आदाब। तमाम दोस्तों की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम, आदाब। और दोस्तों, 45वें सदर के हवाले से जो मैंने मुख्तसर सी तहकीक आप लोगों के सामने रखी थी, उस पे 3 जो बड़े सवालात उठाए गए, अहम तरीन, जिनके जवाब देना जो है वो बहुत ज़रूरी है। पहला सवाल ये था कि आपको इस चीज़ की ज़रूरत क्यों महसूस हुई। ये जो कैलकुलेशन आपने की है 45वें सदर के हवाले से 45 का जो डिजिट है इसकी, और दूसरी जो चीज़ थी कि जी अब इससे आगे क्या होने जा रहा है। और तीसरा जो सवाल था वो खैर कॉमन सा सवाल ही है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को जो अब बात करने जा रहा हूं इसमें इन तीनों सवालात के जवाबात आपके सामने रख दूं। नंबर 1, तो आप हदीस मुबारक को उठा के देख लें, जितनी भी मौजूद हैं, जिसमें क़यामत की निशानियां जो तीसरे दर्जे की हैं, जो आखिरी ज़माने की हैं, उसमें से बहुत सारी जो है वो आप लोगों के सामने मौजूद हैं और कुछ जो है वो होने जा रही हैं। इसके अलावा हदीस से हट के अगर शाह वलीउल्लाह नूरुद्दीन जिनका नाम था, अगर उनकी आप जो शायरी है जो तकरीबन 1000 साल पर मुहित है, हिस्ट्री को बयान करती है, 1000 साल की जो हिस्ट्री को बयान करती है और आज तक हर बहरफ सच साबित होती आ रही है। शाह वलीउल्लाह उनका नाम था, नूरुद्दीन एग्जैक्ट नाम था, जो सही नाम है वो नूरुद्दीन, लेकिन शाह वलीउल्लाह के नाम से मशहूर हैं और ईरान में दफन है। ईरान का जो सूबा करमान है उसके शहर महान में दफन है। आपका वहाँ पे मकबरा है, आप उनकी जो शायरी है उसको पढ़ सकते हैं या कहीं पे रिसर्च करके आप उसे देख सकते हैं। फिर उसके अलावा अगर आप बाबा वांगा को देख लें, ये सारी चीजें जो थी एक तरफ, और मौजूदा सदर का इक़्तिदार में आना और आवाम की जुबान पर, ना सिर्फ यहाँ के जो आवाम हैं जो इसके वोटर हैं या सपोर्टर हैं जो इसके अगेंस्ट हैं वो सारे, बल्कि पूरी दुनिया में जो है वो एक हवा चल पड़ी इसके मुखालिफ। और जब कोई बात अवाम की जुबान ज़द आम हो जाती है ना, तो उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई सच्चाई या कोई ना कोई राज जरूर पोशीदा होता है। सो ये सारी वो चीजें थीं कि मुझे इस कैलकुलेशन की जरूरत पड़ी और मैंने बैठे बैठे मैंने भी सोचना शुरू किया कि यार ये क्या होने जा रहा है, क्या हो रहा है। सो 45वें सदर की जो बात मेरे जहन में आई तो मैंने उसकी कैलकुलेशन कर डाली। अब इसके पीछे एक और जो लॉजिक बुनियादी तौर पर जो मैं काफी अरसे से जो जिसमें तहकीक में लगा हुआ था और वो मुकम्मल नहीं हो रही थी, यानी उसके कुछ पहलू तो मौजूद थे, कुछ शवायद तो मौजूद थे, कुछ चीजें मुझे नजर आ रही थी लेकिन मुकम्मल नहीं हो रही थी। तो वो 45वें का जो डिजिट है उसके आने के बाद वो मुकम्मल हो गई। अब आप वो पूछ सकते हैं, सवाल कर सकते हैं कि वो क्या चीज थी कि जिसकी वजह से आप जो है वो 45वें का 45 का जो डिजिट है, 45 का जो डिजिट है, इसकी वजह से आपकी कैलकुलेशन मुकम्मल होगी। तो कैलकुलेशन मुकम्मल करने के लिए प्रॉब्लम जो मेरे बेसिक आइडिया था वो ये था कि क्या रब बारी ताला जिसने नॉर्थ में सुपर पावर दी, साउथ में सुपर पावर दी, मगरब को, वेस्ट को जो है वो उसने सुपर ताकत बना के, यानी अल्लाह पाक ने ताकत दे के आजमाया और फिर नॉर्थ और साउथ से लेके उनको आजमाया। अब जो है वो इस वक्त ईस्ट में है, सॉरी वेस्ट में है, मगरब में है, और ये ताकत जो है इसको कन्वर्ट करने के लिए चौथे कोने में, दुनिया का जो चौथा कोना है एशिया, उसकी तरफ कन्वर्ट करने के लिए, इसको वहां पर ले जाने के लिए जो बुनियादी चीजें दरकार थीं उसमें से एक चीज जो थी वो अभी मुकम्मल नहीं हो पा रही थी। उसके लिए जरूरी ये था कि जो शंघाई तंजीम है उसके हाथ इतने ज्यादा मजबूत कर दिए जाएं कि जो मगरब की तंजीम है, जो इस वक्त जिसको यूएनओ आप लोग कहते हो, वो या उसकी अहमियत या हैसियत जो है वो बाकी ना रह जाए, और फिर जो इस वक्त इक्तदार में है वो नीचे चला जाए और जो इक्तदार में नहीं है वो ऊपर चला जाए, उसको रास्ता मिल जाए। तो उसके लिए
جو ہے وہ چوتھے کونے میں رب باری تعالیٰ کی ذات انصاف کرتی ہے ہمیشہ. اب چوتھے کونے میں اس نے کنورٹ کرنا تھا. چوتھے کونے میں کنورٹ کرنے کے لیے چائنا کو دنیا بھر پر اس نے جو ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ گرفت دے دی, اقتصادی طور پر, اٹامک کے حوالے سے, ہر حوالے سے, ایجوکیشن کے حوالے سے دنیا کا بیسٹ ترین کنٹری جس میں سب سے زیادہ یونیورسٹیز موجود ہیں, اور ہر حوالے سے جو ہے وہ اس کو فوقیت دے دی. لیکن ایک چیز جو وہ باقی رہ جاتی تھی وہ یہ تھی کہ اس وقت سپر پاور یہاں پہ ہے, مغرب میں ہے, اور UNO جو ہے وہ بھی انہی کے ساتھ ہے. اب انہوں نے شنگھائی تنظیم کی بنیاد تو رکھ دی تھی. پاکستان کے ذریعے جو گوادر پورٹ ہے اس کے ذریعے اس نے رشیا تک جو ہے وہ رسائی حاصل کر لی. رشیا وہاں پہ پہنچ گیا, وہ بھی ایک سپر طاقت ہے. جرمنی آلریڈی جو ہے وہ وہاں پہ پہنچنے کے لیے تیار بیٹھا تھا. پھر ایران جو ہے وہ باقی رہ جاتا تھا. اب ایران تک جتنا بھی وہ خطہ بنتا ہے نا, اگر ایران کے تمام راستے جو اب بند ہوئے ہیں, اقتصادی طور پر پابندیاں پہلے بھی تھیں لیکن اس پر جو راستے بند کر دیے گئے نا, تو اب جو لوگ ان کی حمایت میں تھے وہ بھی مخالفت میں چلے گئے ہیں. اب پوری طرح سے وہ لوگ رشیا سمیت, ایران سمیت, یہ جتنا بھی خطہ ہے ہمارا, ترکی, یہ آپ دیکھ لیں کہ حدیثوں سے, مختلف حدیثوں سے, ایک سے نہیں بے شمار حدیثوں سے یہ بات غزوہ ہند کے حوالے سے آلریڈی ثابت ہو چکی ہے کہ یہ کنٹریز جب ملیں گی تو پھر آخری جو جنگ ہوگی وہ ہوگی. پھر اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہونا ہے. پھر جو ترتیب ہے, ایک سلسلہ ہے. اب یہ سارے سلسلے مکمل کرنے کے لیے ضروری تھا کہ چوتھے کونے کو جو ہے وہ پاور دی جائے, پہلے اس کو آزمایا جائے, پھر اس کے بعد یہاں سے فوج کو نکال کے یا جس بھی طریقے سے اس پر جو ہے وہ دھاوا بلوایا جائے, تو پھر یہ سارا سلسلہ مکمل ہونا تھا. اب میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ چوتھی چیز جو ہے وہ, تیسری چیز جو ہے وہ مکمل نہیں ہو رہی. پاور موجود ہے, اقتدار موجود ہے, اقتصادی حوالے سے, ایجوکیشن کے حوالے سے دنیا پوری پر ایشیا کی برتری موجود ہے. تو پاکستان, انڈیا یا سری لنکا کی تو اتنا معاملات تھے نہیں. اب جو ہے چائنا چونکہ گوادر پورٹ کے حوالے سے اس کا جو رابطہ ہے وہ پوری دنیا سے وہ بہت مؤثر ہو جائے گا. پھر شنگھائی تنظیم جو ہے وہ ایران اور رشیا کے جانے کی وجہ سے مضبوط ہو جائے گی, اور UNO کی حیثیت جو ہے وہ مرکزی نہیں رہے گی, یعنی ایک ثانوی سی یا سیکنڈ درجے کی جو ہے وہ حیثیت رہ جائے گی. جب اقتدار جو ہے وہ پھر یہ سپر پاور کو ایشیا میں رب باری تعالیٰ نے کنورٹ کرنا ہے. اب اس کے لیے ضروری تھا کہ سپر پاور جو موجودہ ہے وہ اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی مارے, اور کلہاڑی مارنے کے لیے یہ 45 کا ڈیجٹ جو ہے وہ مجھے نظر آ گیا ہے. اور بابا وانگا ہو, شاہ ولی اللہ ہوں یا کوئی بھی ہوں, ان تمام کی ریسرچ جو ہے وہ یہیں پہ آ کے ختم ہو جاتی ہے کہ اب 17 سینچری جو ہے, 17ویں صدی جس میں ہم نے جا رہے ہیں, یہاں کے بعد جو ہے وہ طاقت کنورٹ ہونی ہے, اور پھر جو ہے نا وہ آخری زمانے کے جتنے بھی معاملات ہیں وہ درجہ بدرجہ یا سٹیپ بائی سٹیپ رونما ہونے شروع ہو جانے ہیں. اب کتنے عرصے کے لیے, کب جو ہے وہ کنورٹ ہونی ہے, اگلے 6 مہینے میں, 6 سالوں میں, مہینوں میں, لیکن جو آئیڈیا ہے وہ یہ ہے کہ شاید اگلے 2 سالوں میں, 3 سالوں میں معاملات جو ہیں وہ اتنے خراب ہو ہی جائیں گے کہ چائنا جو ہے وہ ابھر کر سامنے آ جائے گا. دوستو, یہ ایک مختصر سی ریسرچ ہے, کہیں خدا نخواستہ کوئی دعویٰ نہیں ہے. سو نہ ہی میں کوئی بہت بڑا جو ہے وہ ولی ہوں, نہ میں کوئی بہت بڑا جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ اس کو جو ہے وہ میں علم شناسی یا نجومی ہوں, یا کوئی آپ ولی فقیر مجھے کہہ لینا, ایک عام سا انسان ہوں. لیکن یہ ساری چیزیں جتنی بھی میں نے بیان کی ہیں یہ آلریڈی ثابت ہو چکی ہیں. اگر آپ کو مزید ان چیزوں کی گہرائی تک جانا ہے تو شاہ ولی اللہ, جن کا نام نور الدین تھا, ان کی جتنی پیش گوئیاں ہیں میں آپ کو دعوت دیتا ہوں, دعوت فکر دیتا ہوں کہ ان کی جتنی پیشن گوئیاں ہیں, اور ادھر بابا وانگا, ان دونوں کو ملا کے, ان دونوں کی جو پیشن گوئیاں ہیں 18ویں اور 19ویں صدی کے حوالے سے, جو 20ویں صدی تک یہ جو ابھی 2017 جا رہا ہے اس کے حوالے سے جو جا رہا ہے سلسلہ, یہ آپ لوگ جو ہے وہ کنورٹ, آپ ان دونوں کو جب ملا کے آپ تحقیق کریں گے تو آپ کو ثابت ہو جائے گا کہ 2020 جو ہے
اس سے پہلے سارے معاملات جو ہیں وہ ایٹ لیسٹ مغرب کے حوالے سے مکمل ہو جانے ہیں. اب 2020 کے لیے جو ہے وہ 17ویں صدی ہے، آگے 18ویں آئے گی، پھر 19ویں آنی ہے. اب ان دو جو 18th ہے یا 19 ہے، اس کے دوران جو ہے وہ کیا کیا معاملات ہونے ہیں ایگزیکٹ میں اس بحث میں نہیں جانا چاہتا. بس آپ لوگوں کو دعوت فکر دیتے ہوئے فی امان اللہ، اپنا خیال رکھیے گا اور دوستوں کا خیال رکھیے گا. اللہ پاک ہمیں اچھائیاں اور نیکیاں اور جو ہے وہ دوسروں کے لیے بہتری کی توفیق عطا فرمائے. ان کے کام کو میں مدد ان کا ہاتھ بٹانے کے لیے جو ہے وہ ہمیں اللہ پاک کی توفیق عطا فرمائے. فی امان اللہ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.